अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SS रिएक्शन चैनल। आप लोग देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। दलील कि कल जो गरीब नवाज ने जो इस्लाम लाया था, कल भी हम उसी इस्लाम को मान रहे थे, आज भी हम उसी इस्लाम को मान रहे। गरीब नवाज को तो तुमने छोड़ा है। हर जमाने में कोई ना कोई निशानी रहा ईमान की कसौटी की। खुदा की कसम, इस जमाने में ईमान की पहचान आला हजरत है। जहां आला हजरत है, जहां मसलक आला हजरत के नारे हैं, वहां ईमान है, और जहां आला हजरत नहीं, वहां ईमान के होने में शक है। सुभान अल्लाह। और ये इसे कहते हैं इस्तनबात करना। मैंने अपने जहन से नहीं कहा, वरना कहो कि हुज़ैफा ईमान की पहचान थे क्या नहीं, कहो अली पहचान थे क्या नहीं। तो जैसे जैसे जमाना बदला, पहचान भी बदलती गई। तो अब उस जमाने में जो ईमान की पहचान थे वो तो रुखसत हो गए। इस जमाने में आज अगर वहाबियों को और सुन्नियों को पहचानना है तो जिक्र आला हजरत कर लो। चेहरे हदीस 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 पढ़ के गुमराह हो जाएंगे। ओए तुम लोगों ने इज्जतें वेल की हैं अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर, चंदे इकट्ठे किए हैं, जदादें बनाई हैं। कोई मेहनत से नहीं कमाया तुम लोगों ने, अल्लाह रसूल के नाम का खा रहे हो और बात ये करते हो कि हदीसें हमें सुनाओ हम गुमराह हो जाएंगे। इज्जतें वेल की अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर, सवारियां सवार की मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर और फेंक दी जाके देवबंद में और बरेली में। गद्दार हो तुम रसूलुल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पक्के गद्दार हो। इसलिए देखो फिर अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर चीज क्या छोड़ी है। नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाप बेटे शे ही कोई नहीं। हदीसें ना सुनाओ मैं, तनु सी फतावा शामी सुनाइए दुर्रे मुख्तार के हाशिया रद्दुल मुख्तार, जिसमें लिखा है कि अगर आपको यकीन हो कि अपने खून और पेशाब से सूरह फातिहा माथे पर या तावीज लिखने से शिफा हो तो आप कर सकते हैं। ए तेरे बाबे नी कट्टर ठेठ अनफी अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम नहीं कहते कि बदनीयती की वजह से होंगे, अनजाने में। ज़ाहिर है वो तो उन्होंने खुद ही बोल के कहा कि हम 1500 साल से अपने बुजुर्गों, और केड़ा 1500 साल तो तुम्हारे बुजुर्गों का दीन है ना, आपके अकीदे कुरान से साबित, ना आपके बुखारी मुस्लिम से साबित। केड़ा 1500 साल, 1100 साल क्या करो और नाल हदीस सुनाया करो बुखारी मुस्लिम की कि सबसे बेहतर जमाना मेरा, फिर सहाबा का, फिर ताबईन का, फिर तबा ताबईन का। ये मैं यानी वो उसको एक बिल मफहूम बयान कर रहा हूं। उसके बाद झूठे लोग पैदा होंगे, अमानत में खयानत करेंगे और मोटापे को पसंद करेंगे। और तुसी तो बाद वाले हो जी, पुराने बुजुर्गों को नहीं मानते, पुरानों के तो आप मुनकिर हो, तुम लोग दरमियानों को मानते हो। पुराने वैसे थे जैसा कि हम हैं। कौन से अकीदे तुम्हारे कुरान और सुन्नत से साबित है? मैं कट्टर ठेठ हनफी, केड़ा हनफी? कट्टर हनफी देवबंदी 1866 में देवबंद मदरसा बना है। 1500 साल नहीं सरकार, 150 साल पहले तुसी आए हो दुनिया च। इससे पहले दुनिया का कोई मुसलमान अपने आप को देवबंदी नहीं कहता था। और 1904 के अंदर आला हजरत ने बनाया मंजिल इस्लाम बरेली का मदरसा। इससे पहले दुनिया का कोई मुसलमान अपने आप को बरेली नहीं कहता था। ठीक है, वो अनफी शाफी वाला मामला चल रहे थे, वो भी इतना पुराना नहीं, वो भी 4वीं सदी हिजरी में हुज्जतुल्लाह अल बालिगा में शाह वलीउल्लाह दिलवी ने लिखा है कि शुरू है। केड़ा 1500 साल का दीन, 1100 साल का। कहानी करानी बंद करो। और फिर आप हैं कट्टर ठेठ हनफी, केड़े हनफी हो? अल मोहन्नद आले या उसामुल अरमैन आले? आया ना दाढ़ थले हूं तू। 1905 में अहमद बरेलवी साहब ने हुस्सामुल हरमैन किताब लिखी। ये दोनों हनफी हैं जी। ये हूं दसना कि विच अलाली हनफी केड़ा है। अलाली यानी वो मैं रूहानी तौर पर ही बात कर रहा हूं, वो दूसरा आउट ऑफ वेडलॉक की तरफ ना चले जाइएगा, ठीक है। और कोई फरोई इख्तलाफ नहीं सरकार, जमीन आसमान का फर्क है, एक दूसरे की तकफीर है। तू कौन सा कट्टर ठेठ हनफी है कि जो करोड़ों बरेलवियों को काफिर और मुशरिक समझते हैं, या तू वो कट्टर ठेठ हनफी है जो करोड़ों देवबंदियों को गुस्ताखे रसूल समझते हैं, यानी काफिर ही हो गए ना। हुस्सामुल हरमैन आला हजरत ने 1905 में लिखी, उसका नाम रखा हुस्सामुल हरमैन, हरमैन की तलवार, जिसमें उन्होंने उलमा देवबंद के ऊपर कुफर के फतवे लगाए। एंड पे कंक्लूड किया कि इनके कुफर में शक करने वाला भी काफिर है, यानी सारे देवबंदी काफिर। वो शक क्या, उनको तो यकीन है कि ठीक लिखा हुआ है। और इसके जवाब में अल मुहन्नद अल मुफन्नद,
ہند کی تلوار ایک سٹھیائے ہوئے پاگل بابے کے اوپر. اور پاگل بابا کسے کہا؟ احمد بریلوی صاحب کو. کہتے ہیں ہم تو بڑے میٹھے ہیں. اے توڑے وہ تقی عثمانی صاحب وہ درس حدیث میں کہہ رہے تھے اللہ نے ہمارے کاورین کو ایسا بنایا تھا. اشری تھانوی صاحب کے سامنے کسی نے اعلیٰ حضرت کا نام ڈائریکٹ لے دیا احمد رضا, تو انہوں نے کہا نہیں احترام سے. تو کاش تم بولتے ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا ملت ابیکم ابراہیم, پیروی کرو ابراہیم کی ملت کی. ہوا سماکم المسلمین, جس نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا, من قبل وفی ھذا, اس قرآن کے نزول سے پہلے اور اس کتاب میں بھی. تو اپنے آپ کو مسلم کیا ہے یار؟ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ قرب قیامت میں جب آخری جنگ ہوگی یہودیوں کے ساتھ دجال کے خلاف, تو کسی پتھر کے پیچھے یا کسی درخت کے پیچھے بھی کوئی یہودی چھپا ہوگا تو وہ پتھر اور درخت بھی بولے گا یا مسلم, میرے پیچھے یہودی ہے, اسے قتل کر دے. یعنی میدان جنگ کی بات ہو رہی ہے. عام آلہ نہیں مارنے پائی, عام آلہ دعوت ہی پیش کرنی ہے. تو سوائے غرقد کے درخت کے, وہ یہودیوں کا درخت ہے, وہ انہیں پناہ دے گا. یا مسلم کے الفاظ ہیں, یا سنی یا شیعہ یا دیوبندی یا کٹر حنفی ٹھیٹھ دیوبندی, یہ نہیں ہے. یا کٹر بریلوی نہیں ہے, یہ الفاظ ہیں وہاں پہ, یا مسلم. تو اس وقت تو آپ لوگوں نے کہنا یہ انجینئر تھے, کوئی اسٹوڈنٹ بول رہا ہے پیچھوں, میں تو مسلم ہے ہی نہیں. آپ بولے کسی کے سامنے میں مسلم ہوں, باغ چڑھ میں کافر ہوں. بھائی اگر تو کافر نہیں ہے مسلم ہے تو تو بھی لکھنا مسلم, اسی کے اوپر فخر محسوس کر. کتنی دمیں لگائی ہوئی ہیں انہوں نے, اور رکنے کا نام نہیں لے رہی. ہر ایک آتا ہے اپنی ایک بیچ میں لچ تل کے چلا جاتا ہے, اور کہتا ہے میرا بھی فرائی کر لو بیچ, اے لو. تو یہ جناب اپنے بزرگوں کے بارے میں کبھی یہ جملے نہیں بولیں گے کہ ہمیں حدیثیں نہ بتائیں. اللہ کے نبی علیہ السلام یارہ تمہارے بابے تو نہیں چھوڑ کے گئے. ہاں, صحیح مسلم میں خطبہ موجود ہے نبی علیہ السلام کا, اور بخاری میں موقوفاً ابن مسعود سے بھی ہے. بخاری مسلم دونوں میں ہے. نبی علیہ السلام ہر خطبے سے پہلے کہتے تھے اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. کچھ الفاظ ترمذی کے اور نسائی کے بھی ہیں. آگاہ ہو جاؤ, سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے, اور سب سے ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. بدترین کام وہ ہیں جو دین میں نئے جاری کیے جائے, اور وہ کام بدعتیں ہیں. تمام بدعتیں گمراہیاں ہیں, اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے والی ہیں, والعیاذ باللہ تعالی. اور یہ کہہ رہے کہ جی حدیثیں پڑھ کے گمراہ ہوں گے. نبی علیہ السلام تو ہمیں یہی کہہ کے گئے. صحیح مسلم میں حجۃ الوداع کا خطبہ نکال کے دیکھیں, نبی علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے باتوں میں وہ چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں جس سے مضبوطی سے پکڑ لو گے, کبھی گمراہ نہیں ہوگے, وہ اللہ کی کتاب ہے. مسلم شریف میں صرف کتاب اللہ کا ذکر ہے. سنت کو ماننا کتاب اللہ ہی کو ماننا ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. البتہ ایک حسن درجے کی روایت المستدرک للحاکم میں ہے, وہاں پہ کتاب اور سنت دونوں کا ذکر ہے کہ ان دونوں کو مضبوطی سے پکڑ لینا. کوئی بابا پکڑنے کے لیے نبی علیہ السلام نے نہیں فرمایا. حالانکہ نبی علیہ السلام کے پاس تو وہ بابے تھے جو چھوڑے بھی جا سکتے تھے. کون؟ صحابہ کرام, اہل بیت, خلفاء راشدین. لیکن نبی السلام کو پتا تھا کہ کچھ عرصے بعد انہوں نے بھی تو فوت ہو جانا ہے. آج کی ڈیٹ میں جو رسول اللہ کا سٹیٹس ہے وہی اہل بیت کا اور صحابہ کرام کا سٹیٹس ہے. سب دنیا سے چلے گئے. البتہ قرآن دنیا میں موجود, سنت کا ریٹن ریکارڈ موجود, اس لیے حضور نے وہ بات کی جو آخری انسان تک کے لیے بچنی تھی. ورنہ اگر کہتے ہیں میں ابو بکر کو چھوڑ کے جا رہا ہوں تو 2.5 سال بعد تو حضرت ابو بکر کا وہی سٹیٹس, 12 سال کے بعد سیدنا عمر کا وہی سٹیٹس, اور آلموسٹ 24 سال کے بعد سیدنا عثمان کا وہی سٹیٹس, اور 30 سال کے بعد مولا علی بھی شہید ہو گئے, خلافت راشدہ ختم, اور آخری صحابی ابو طفیل عامر بن واصلہ المتوفا 110 ہجری حضور کی وفات کے 100 سال کے بعد وہ بھی چلے گئے. تو نبی علیہ السلام نے بات وہ چھوڑی جس پہ عمل کرنا ہے. اور پھر اس کو سپر سیڈ کرنے والا خطبہ, غدیر خم کا خطبہ صحیح مسلم کے اندر, اے لوگو آگاہ ہو جاؤ, میں بھی ایک انسان ہوں, قریب ہے کہ اللہ کا قاصد یعنی موت کا فرشتہ میرے پاس آئے اور میں اس کی دعوت قبول کر لوں. میں اپنے باتوں میں 2 بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے, اس میں ہدایت ہے, اس میں نور ہے. تم اللہ کی کتاب کو پکڑو, اپنا تعلق اس کتاب کے ساتھ مضبوط کرو.
اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا ہدایت پر ہوگا، جو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا۔ مجھے اپنی زندگی میں قرآن کی تعریف میں اتنے زیادہ جملے کسی صحیح حدیث میں نہیں ملے جو غدیر خم کی حدیث میں ہے۔ 6225 سے لے کے 6228 تک مولا علی کے فضائل والے چیپٹر میں صحیح مسلم میں۔